الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لڑکوں اور لڑکیوں کے رشتوں کے معاملات اور پھر رشتوں کے بعد آئلی مسائل یہ ایسے معاملات ہیں جو گھروں میں پریشانی اور بے چینی کا باعث بنتے رہتے ہیں شادیوں کے بعد آئلی مسائل ہیں وہ صرف خاوند بیوی کے لیے مسئلہ نہیں ہوتا ہے بلکہ دونوں طرف کے والدین کے لیے بھی پریشانی کا باعث ہوتے ہیں
اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ اگر اولاد ہو گئی ہے تو اولاد میں بھی بے چینی پیدا کر رہے ہوتے ہیں، اور بعض اوقات اولاد اس وجہ سے دینی اور دنیاوی دونوں لحاظ سے بگڑ رہی ہوتی ہے، اور ماں باپ اور خاندان کے لیے مزید پریشانیاں پیدا کرتی ہے۔ گویا پریشانیوں کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ تقریباً روزانہ میری ڈاک میں ایسے معاملات آتے ہیں یا زبانی ملاقات میں لوگ اپنے مسائل کا ذکر کرتے ہیں۔ ایک طرف لڑکیوں کے رشتوں کا مسئلہ ہے، پڑھائی کو عذر بنا کر اصل عمر میں رشتے نہیں کیے جاتے، جب لڑکی کی رشتے کی عمر ہوتی ہے کہ پڑھ رہی ہے ابھی، اور جب رشتے ہو جائیں بڑی عمر میں، جب ذرا بڑی ہوتی ہیں پڑھ لکھ جاتی ہیں رشتے ہو جاتے ہیں، تو پھر انڈرسٹینڈنگ کا نہ ہونے کا جواز بنا کر رشتوں میں دوریاں پیدا ہوتی ہیں، اس میں دراڑیں پیدا ہوتی ہیں۔ پھر بعض لڑکیوں کی یہ بھی باتیں دیکھنے میں آئی ہیں کہ سہیلیاں اور دوست غلط طور پر ایسے خیالات ان کے دلوں میں پیدا کرتی ہیں کہ تمہارے بڑے حقوق ہیں ان ملکوں میں، میں تمہیں یہ بتاؤ اپنے خامدوں کو کہ میرے حقوق ادا کرو، اور یہ دو، میں تمہیں اپنا خامد نہیں مانتی، اور خامدوں کی ہر بات ماننی بھی نہیں چاہیے۔ پھر بعض دفعہ ماں باپ خود بھی لڑکیوں کو ایسی باتیں سکھاتے ہیں جس سے لڑکے لڑکی یا خاوند بیوی کا آپس کا اعتماد ختم ہو جاتا ہے، یا شکوک و شبہات ابھرنے لگتے ہیں۔ افسوس اس بات کا ہے کہ پاکستان سے یہاں رشتہ کروا کر آئی ہوئی لڑکیاں بھی جو مغربی ممالک میں آتی ہیں، یہاں آزادی کو دیکھ کر اس رنگ میں رنگین ہو کر پھر غلط مطالبے کرنے شروع کر دیتی ہیں، بلکہ بعض دفعہ گھر بسانے سے پہلے ہی یہاں پہنچ کر رشتے توڑ دیتی ہیں۔ اور یہ صورتحال، یہ حال صرف لڑکیوں کا نہیں ہے بلکہ لڑکے بھی یہی کچھ کر رہے ہیں، بلکہ لڑکوں کی نسبت جو ہے اسی حرکتوں کی وہ شاید لڑکیوں سے کچھ زیادہ ہی ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اکثر لڑکے اور لڑکیاں بھی کالج حدیث سے کام نہیں لیتے، جس بات کا رشتے کے سے خاص تعلق ہے۔ کالج حدیث کے بارے میں نکاح پہ جو آیات پڑھی جاتی ہیں، جو نکاح پہ آیات پڑھی جاتی ہیں ان میں کالج حدیث کے بارے میں خاص طور پر تاکید ہے۔ پورے حالات ایک دوسرے کو نہیں بتائے جاتے، پھر ماں باپ بعض دفعہ لڑکیوں پر زبردستی کر کے رشتے کروا دیتے ہیں کہ بعد میں ٹھیک ہو جائے گا۔ جو تعلیمی فرق اور رہن سہن کی وجہ سے مطابقت نہیں رکھ رہے ہوتے رشتے۔ اسی طرح بعض لڑکے کہیں اور دلچسپی رکھ رہے ہوتے ہیں لیکن ماں باپ کے سامنے انکار نہیں کرتے، اور پاکستان میں شادی کر لیتے ہیں یا یہاں ان اپنے عزیزوں میں ان کی مرضی کے مطابق شادی کر لیتے ہیں، اور پھر کچھ عرصے بعد ان بیچاری لڑکیوں پر ظلم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔
پہلے اس کے خاوند کی طرف سے ظلم ہوتا ہے، پھر وہی سسرال یا ساس جو بڑی چاہت سے لے کے آتی ہے ان کی طرف سے ظلم ہوتا ہے، پھر باقی عزیزوں کی طرف سے ظلم ہوتا ہے۔ بہرحال چاہے وہ لڑکے ہیں یا لڑکیاں ہیں، ایک طرف کا سسرال ہے یا دوسری طرف کا، کسی پر بھی 100% الزام نہیں ڈالا جا سکتا ان ساری باتوں کا۔ بعض حالات میں لڑکے قصوروار ہوتے ہیں، بعض حالات میں لڑکیاں قصوروار ہوتی ہیں، پھر عائلی مسائل جیسا کہ میں نے کہا بچوں پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں۔ جب کئی بچے ہونے کے بعد، کافی عرصے کے بعد، اچھی بھلی زندگی گزارنے کے بعد ایک دم مرد کے دماغ میں کیڑا کلبلاتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ میرا اپنی بیوی کے ساتھ گزارا نہیں ہو سکتا، اس لیے میں دوسری شادی کرنے لگا ہوں، یا تو میں طلاق دینے لگا ہوں۔ یا ایک عرصے کے بعد بیوی کہتی ہے کہ میں نے اپنی زندگی اس شخص کے ساتھ بڑی تکلیفوں میں گزاری ہے، اب برداشت نہیں کر سکتی، اس لیے خلع لینی ہے۔ یہاں یہ بھی بتا دوں کہ جماعت میں خلع کی جو نسبت ہے وہ طلاق سے زیادہ ہے، یعنی خلع کی درخواستیں قضاء میں زیادہ آتی ہیں۔ بہرحال ایسے حالات میں بچے متاثر ہوتے ہیں، اور یہ تو معلومات رکھنے والے دنیاوی اداروں کے قوائف سے بھی ثابت شدہ ہے کہ ماں باپ کی علیحدگی کے بعد جس کے پاس بھی بچے رہ رہے ہوں، وہ نفسیاتی اور اخلاقی اور دوسری صلاحیتوں کے لحاظ سے متاثر ہو رہے ہوتے ہیں۔ بہرحال ان تکلیف دہ حالات کا ذمہ دار کوئی بھی ہو، چاہے لڑکے لڑکیوں پر الزام دیتے ہیں، اور یہ کہہ کر دیتے ہیں کہ مغربی ماحول میں لڑکیاں اپنے کیریئر بنانے کی وجہ سے پریشانی پیدا کرتی ہیں اور رشتے نہیں نبھاتی ہیں، یا شروع میں ہم بعض وجوہات کی وجہ سے والدین کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو لڑکیاں رہنا نہیں چاہتیں، یا دین کا ان کو علم نہیں، یا لڑکے سے غلط توقعات رکھی جاتی ہیں، مثلاً فوری طور پر نیا گھر لو اور ایسا گھر ہو جو تمہاری ملکیت بھی ہو۔ پھر میاں بیوی کے معاملات میں لڑکی کے ماں باپ کی دخل اندازی ہے، پھر صحیح حالات نہ بتانے کی وجہ سے، ایک دوسرے کے قول سدید نہ کرنے کی وجہ سے شکوے پیدا ہوتے ہیں، جیسا کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ قول سدید سے کام نہیں لیا جاتا، جو کہ انتہائی ضروری ہے۔ اسی طرح لڑکیوں کے دلوں میں بعض باتیں لڑکے اور اس کے گھر والوں کے لیے ہوتی ہیں، مثلاً یہ کہ لڑکی کے ماں یا عزیز رشتہ دار جو ہیں لڑکی کے سامنے ہر وقت لڑکے کی تعریف کرتے رہیں گے کہ ہمارا لڑکا ایسا، ہمارا لڑکا ویسا، اور لڑکی کو کسی نہ کسی بہانے کم تر ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، مثلاً چھوٹا قد ہے، موٹی ہے، رنگ گورا نہیں، وغیرہ وغیرہ۔ اگر لڑکی کسی وجہ سے کوئی ملازمت کر رہی ہے تو پھر بھی اسے طعنے ملتے ہیں۔ پھر لڑکے لڑکی کے تعلقات ہیں، میاں بیوی کے تعلقات ہیں، ان میں بھی
لڑکے والوں کی مداخلت ہوتی ہے. لڑکے لڑکیوں کو یہ بھی شکوہ ہے کہ لڑکے اپنی ذمہ داری شادی کی پوری نہیں کرتے, اپنے احساس سے ذمہ داری نہیں ہے ان میں. اور لڑکے عموماً یہاں کے ماحول کے زیر اثر, یہاں 25 سال 26 سال کے لڑکے بھی کہو تم بڑے ہو گئے تو کہیں گے نہیں ابھی تو میں چھوٹا ہوں, شادی کے قابل نہیں. یہاں کے ماحول کے زیر اثر ہمارے احمدی لڑکوں میں اور ایشین اوریجن کے لڑکوں میں بھی یہی بیماری ہے کہ یہ کہتے ہیں ابھی تو ہم چھوٹے ہیں اور ذمہ داری نہیں نبھا سکتے. اگر چھوٹے ہیں اور ذمہ داری نہیں نبھا سکتے تو پھر شادی کرنے کی ضرورت کیا ہے. بہرحال شکموں کا یہ سلسلہ چلتا ہے اور دونوں طرف سے چلتا چلا جاتا ہے. اسی طرح کئی سال زندگی گزارنے کے بعد, جیسا کہ میں نے کہا کافی عرصہ ہو جاتا ہے, بچے بڑے ہونے شروع ہو جاتے ہیں, پھر شکوے پیدا ہوتے ہیں اور صرف بچگانہ باتیں ہوتی ہیں اور بے صبری اور غلط دوستی ایسی باتیں پیدا کرتی ہے. اور اگر ایک فکرے میں ان مختلف عمروں کے آئلی مسائل کی وجہ بیان کی جائے تو یہ ہے کہ دین سے دوری ہے, دینی تعلیمات سے لا علمی ہے اور عدم دلچسپی ہے, اور دنیا داری اور دنیاوی چیزوں میں رغبت ہے. بس اگر ان مسائل کا حل تلاش کرنا ہے تو دینی تعلیم کی روشنی میں کرنا ہوگا. ایک طرف ہم اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں, اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم دین کو دنیا پر مقدم کرنے والے ہیں, تو پھر دینی تعلیمات کی روشنی میں اس کا حل تلاش کریں جو ہمیں قرآن کریم میں, احادیث میں, حضرت مسیح علیہ السلام کی تعلیمات میں ملتا ہے. ہماری خوش قسمتی ہے کہ اسلام قبول کیا, ہم مسلمان ہیں, اور اس زمانے میں پھر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننا جنہوں نے ہمارے سے ہر حال میں دین کو دنیا پر مقدم کرنے کا عہد لیا. یہ عہد ہم مختلف مواقع پر دہراتے ہیں, لیکن جب جس پر عمل کا وقت آئے تو بھول جاتے ہیں. شادی بیاہ کے موقع پر تو اچھے بھلے بظاہر دین کی خدمت کرنے والے اسے بھول رہے ہوتے ہیں, حالانکہ شادی بیاہ اور رشتے کے لیے تو خاص ہدایت بھی ہمیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملی ہے کہ دین کو دنیا پر مقدم کرنا ہے. شادی بیاہ کے معاملے میں دین مقدم کر کے اگر دنیا مل جائے تو یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, اور دنیا داروں کی زبان میں ہم اگر کہیں تو یہ بونس ہے. لیکن اگر صرف دنیا کو دیکھا جائے اور پھر دین کو مقدم رکھنے کا دعویٰ ہو تو پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں, کیونکہ سچائی نہیں. بس آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے جو رشتے کی تلاش کے وقت ترجیحی بنیاد پر اپنے سامنے رکھنے کے لیے آپ نے فرمائی, جس کی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ملتی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت سے 4 وجوہات کی بنا پر شادی کی جاتی ہے, اس کے مال کی وجہ سے, اس کے حسب و نصب کی وجہ سے, خاندان کی وجہ سے, اس کی خوبصورتی کی وجہ سے, اور اس کے دین کی وجہ سے. بس تم
دیندار عورت کا انتخاب کرو، خدا تمہارا بھلا کرے. اگر اس بات کو لڑکے بھی اور لڑکے کے گھر والے بھی سامنے رکھنے لگ جائیں تو لڑکیاں اور لڑکی کے گھر والے اپنی ترجیح جو ہے وہ دین کر لیں گے، اور جب دین ترجیح ہوگی تو بہت سے شکوے اور تحفظات جو لڑکی اور لڑکے اور اس کے گھر والوں کے بارے میں پیدا ہوتے ہیں ایک دوسرے کے بارے میں، وہ دور ہو جائیں گے. اور جو لڑکا دیندار لڑکی کی تلاش میں ہوگا اور دین مقدم کر رہا ہوگا، اس کو اپنا عمل بھی دینی تعلیم کے مطابق ڈھالنا پڑے گا پھر. اور جو دینی تعلیم پر عمل کر رہا ہوگا اس کے گھر میں بلا وجہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر فتنہ اور فساد نہیں پیدا ہو رہا ہوگا. اور نہ ہی لڑکے کے گھر والے لڑکی کے لیے مشکلات پیدا کرنے والے ہوں گے. پھر اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ دین دیکھنا بے شک ترجیح ہے، بعض دفعہ ہر جوڑ ہر ایک کے لیے مناسب نہیں ہوتا، اس لیے رشتوں سے پہلے استخارہ کر لیا کرو، اللہ تعالیٰ سے رشتے کے لیے خیر طلب کرو، یا پھر یہ کہ اگر اللہ تعالیٰ کے نزدیک خیر نہیں ہے اس رشتے میں تو اس میں روک پیدا فرما دے. اس بارے میں حضرت خلیفۃ المسیح اول نے ایک موقع پر بڑے خوبصورت انداز میں فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا ہی احسان فرمایا ہے کہ ہم کو ایسی راہ بتائی ہے کہ ہم اگر اس پر عمل کریں تو انشاءاللہ نکاح ضرور سکھ کا موجب ہوگا، اور جو غرض اور مقصود قرآن مجید میں نکاح سے بتایا گیا ہے وہ تسکین اور مودت کا باعث ہو وہ پیدا ہوتی. شادی بیاہ اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ ایک دوسرے کے لیے تسکین ہو اور آپس میں پیار اور محبت پیدا ہو، اس کا باعث ہوتا ہے. اگر فرمایا کہ سب سے پہلی تدبیر یہ بتائی کہ نکاح کی غرض ذات دین ہے، پہلے ذکر ہو چکا، دین کو تلاش کرنا ہے، کرو. حسن و جمال کی فریفتگی یا مال و دولت کا حصول یا محض اعلیٰ نصب اس کے محرکات نہ ہوں، پہلے نیت نیک ہو. پھر اس کا دوسرا کام یہ ہے کہ نکاح سے پہلے بہت استخارہ کرو، بس اللہ تعالیٰ سے رشتے سے پہلے جب دعا میں تسکین اور محبت سے زندگی گزارنے کی بندہ دعا کرے، اور یہ دعا کرے کہ اگر اس میں میرے لیے تسکین ہے اور خیر ہے تو رشتہ ہو جائے اور شادی ہو جائے، تو پھر شادی شدہ زندگی اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑی کامیاب گزرتی ہے. لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ شادی کے بعد بھی شیطان حملے کرتا رہتا ہے مختلف ذریعوں سے، اس لیے یہ دعا ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے کہ شادی ہمیشہ سکون اور محبت اور پیار سے گزرے. پھر حضرت خلیفۃ المسیح اول نے مزید استخارے کی اہمیت بتائی ہے. ایک موقع پر اس کی نصیحت کرتے ہوئے اپنے فرمایا کہ بڑے بڑے کاموں میں سے نکاح بھی ایک کام ہے، ایک چھوٹا کام نہیں ہے، بڑے بڑے کام میں سے ایک کام ہے. اکثر لوگوں کا یہی خیال ہوتا ہے کہ بڑی قوم کا انسان ہو، حسب نسب میں اعلیٰ ہو، مال اس کے پاس ہو، حکومت اور جلال ہو، خوبصورت اور جوان ہو، مگر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں کہ کوشش کیا کرو
کہ دیندار انسان مل جاوے، چاہے وہ لڑکی ہے یا لڑکا ہے. اور چونکہ حقیقی علم اخلاق، عادات اور دیانتداری سے آگاہ ہونا مشکل ہے، مشکل کام ہے، جلدی سے پتہ نہیں لگ سکتا. بعض رشتے ٹوٹتے ہیں، وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم نے رشتہ کر لیا بظاہر یہ دیکھ کر کہ دیندار ہے، اچھے اخلاق ہیں، سب کچھ ہے، لیکن بعد میں پتہ لگا سب کچھ غلط تھا. اس لیے کیونکہ یہ پتہ نہیں لگ سکتا، اس لیے فرمایا ہے کہ استخارہ ضرور کر لیا کرو. آپ نے فرمایا کہ ہم انجام سے بے خبر ہوتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ تو عالم الغیب ہے. اس لیے اول خوب استخارہ کرو اور خدا تعالیٰ سے مدد چاہو. آپ خدا تعالیٰ خطبہ نکاح پر پڑھی جانے والی آیات کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ ان میں یہ نصیحت ہے کہ تقویٰ کو سامنے رکھتے ہوئے رحمی رشتوں کا خیال رکھو، قول حدیث سے کام لو، یہ جائزہ لو کہ تم اپنے کل کے لیے کیا آگے بھیج رہے ہو. اگر تم نے زندگی کی کامیابیاں دیکھنی ہیں تو تقویٰ بہت ضروری ہے. اس بارے میں فرمایا کہ استخارے کے بعد جب نکاح کا موقع آتا ہے تو آپ فرماتے ہیں کہ اس خطبے میں، یعنی جو تلاوت کی جاتی ہے نکاح پہ، اس امر کی طرف متوجہ کیا کہ ان دعاؤں سے کام لے اور اپنے افعال کے انجام کو سوچے اور غور کرے. پھر نکاح کی مبارکباد کے موقع پر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی کہ بارک اللہ لکا و بارک علیکا و جمع بینک ما فی الخیر، یعنی اللہ تعالیٰ تمہیں برکت دے، تم دونوں پر برکت نازل کرے اور تم دونوں کو نیکی پر جمع کرے. بس ہر موقع پر خیر اور برکتوں کی دعا کی جاتی ہے تو پھر رشتے برکتی ہوتے ہیں. بعض لوگ پاکستانی اور ہندوستانی ماحول کے زیر اثر ابھی تک خاندان، برادری، قوم کے مسئلے میں الجھے ہوئے ہیں. جب کہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ جب رشتے آئیں تو دعا کرو، دعا کرو اور استخارہ کرو. دین کو ترجیح دو، تو بجائے اس کے کہ دعا کریں، دین کو ترجیح دیں، یہ باتیں ان کے محلے نظر نہیں ہوتی، بلکہ برادری اور قوم محلے نظر ہوتی. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ رشتہ ناطہ میں صرف یہ دیکھنا چاہیے کہ جس سے نکاح کیا جاتا ہے وہ نیک بخت اور نیک وضع آدمی ہے اور کسی ایسی آفت میں مبتلا نہیں جو موجب فتنہ ہو. اور یاد رکھنا چاہیے کہ دین میں قوموں کا کچھ لحاظ نہیں، صرف تقویٰ اور نیک بختی کا لحاظ ہے. بس یہ بنیادی اصول ہے کہ تقویٰ دیکھو، باقی سب باتیں بدعت ہیں. ہاں، کفر دیکھنے کا ارشاد ہے، اس لیے کفر دیکھنا چاہیے اور ضرور دیکھنا چاہیے، لیکن اس میں بھی سختی نہیں ہونی چاہیے. کفر کو کس حد تک دیکھنا چاہیے، اس بارے میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے کسی کے سوال اور آپ کے جواب کا ذکر ملتا ہے. ایک دوست کا سوال پیش ہوا کہ ایک احمدی اپنی ایک لڑکی غیر کفوف کے ایک احمدی کے ہاں دینا چاہتا ہے، حالانکہ اپنے کفوف میں رشتہ موجود ہے، اس کے متعلق آپ کا کیا حکم ہے؟ حضرت اقدس علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر حسب مراد رشتہ ملے تو اپنے کفوف میں کرنا بنسبت غیر کفوف کے بہتر ہے، لیکن یہ امر ایسا نہیں بطور فرض کے ہو. فرض نہیں ہے، ہاں بہتر ہے،
فرمایا کہ ہر ایک شخص اپنے ایسے معاملات میں اپنی مصلحت اور اپنی اولاد کی بہتری کو خوب سمجھ سکتا ہے، اگر کفر میں کسی اور کو اس لائق نہیں دیکھتا تو دوسری جگہ دینے میں حرج نہیں، اور ایسے شخص کو مجبور کرنا کہ وہ بہرحال اپنی کفر میں اپنی لڑکی دیوے جائز نہیں۔ بعض لوگوں کو اپنے خاندانوں کو بڑا زوم ہوتا ہے، ایسے ایک شخص کو حضرت خلیفۃ المسیح اول نے ایک دفعہ خوب پکڑا۔ ایک طرف زوم ہوتا ہے، ایک طرف حالت اپنی کیا ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی فرماتے ہیں کہ حضرت خلیفۃ المسیح اول کے پاس ایک دفعہ ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ میں سید ہوں، میری بیٹی کی شادی ہے، آپ اس موقع پر میری کچھ مدد کریں۔ آپ نے فرمایا کہ میں تمہاری بیٹی کی شادی کے لیے وہ سارا سامان تمہیں دینے کے لیے تیار ہوں جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ کو دیا تھا۔ وہ یہ سنتے ہی بے اختیار کہنے لگا، آپ میری ناک کاٹنا چاہتے ہیں؟ جہیزوں کا اس قدر رواج ہے اور اس وجہ سے بعض مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ حضرت خلیفہ اول نے فرمایا کہ کیا تمہاری ناک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناک سے بھی بڑی ہے؟ تمہاری عزت تو سید ہونے میں ہے، پھر اگر اس قدر جہیز دینے سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حد تک نہیں ہوئی تو تمہاری کس طرح ہو سکتی ہے؟ ایک طرف تم کہتے ہو میں سید ہوں، پھر حد تک کس بات کی؟ بس بعض دفعہ لڑکیوں کو یہ طعنے بھی ملتے ہیں کہ جہیز تھوڑا ہے، ان لوگوں کو لیے بھی سبق ہے جو لڑکیوں کو جذباتی تکلیف دیتے ہیں، اور اسی طرح لڑکی والوں کے لیے بھی کہ جہیز حسب توفیق دے رہے، جتنی توفیق ہے ضرور دینا چاہیے، لیکن بلا وجہ اپنے پہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے۔ استخاروں سے پہلے جہاں رشتے کی خواہش ہو اس لڑکی کو دیکھنا بھی چاہیے۔ اس بارے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا، آپ کے پاس ایک شخص آیا، اس نے بتایا کہ اس نے انصار کی ایک عورت کو شادی کا پیغام بھجوایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا کہ کیا تم نے اس عورت کو دیکھ لیا ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ آپ نے فرمایا پہلے اسے دیکھ لو، کیونکہ انصار کی آنکھوں میں کچھ چیز ہوتی ہے۔ بس لڑکی کو دیکھنا، لڑکی والوں کے گھر جانے اور دیکھنا، اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن بعض لڑکے والے اپنے تکبر کی وجہ سے لڑکیوں کے گھروں میں اپنے بیٹوں کے ساتھ جاتے ہیں کہ رشتہ نات دیکھنے آئے ہیں، کیونکہ رشتہ ناتا نے یہ رشتہ تجویز کیا ہے۔ اور پھر یہ جیسے کہ میں نے کہا تکبر کی وجہ سے، اس لیے کہ وہاں جا کر ان کی باتیں عجیب و غریب قسم کی ہو رہی ہوتی ہیں، باوجود اس کے کہ پہلے تصویر بھی دیکھ چکے ہوتے ہیں، قوائف کا تبادلہ بھی ہو چکا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی لٹکاتے ہیں۔ اور دنیاوی لحاظ سے اگر کوئی بہتر رشتہ ان کو مل جائے اس عرصے میں تو پہلے رشتے کو ختم کر دیتے ہیں۔ یہ غلط طریقہ ہے۔ اکثریت احمدی لڑکیوں کی اپنے ماں باپ کا احترام کرتی ہے اور ان کے تجویز کردہ رشتوں کو قبول بھی کر لیتی ہے، لیکن بعض جگہ لڑکے والے آتے ہیں، جیسا کہ میں نے کہا، دیکھتے ہیں اور پھر خاموشی ہو جاتی ہے۔ جب تصویر بھی دیکھ لی، قوائف بھی دیکھ لیے، سب کچھ پتہ لگ گیا قد کاٹ کتنا ہے، تو پھر بلا وجہ لٹکا کر یا بعض باتیں کر کے لڑکی کو جذباتی تکلیف بھی نہیں دینی چاہیے۔ شادی کی غرض جو ہمیں دین بتاتا ہے، اگر اس پر عمل کیا جائے تو لڑکیوں کو جذباتی تکلیف نہ پہنچے۔
اور نہ ہی لڑکے والوں کی طرف سے تکبر یا جذبات سے کھیلنے کے واقعات ہوں۔ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام شادی کی غرض و غایت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ہمیں قرآن نے تو یہ تعلیم دی ہے کہ پرہیزگار رہنے کی غرض سے نکاح کرو۔ نکاح کی غرض کیا ہے؟ پرہیزگار رہنا، اور اولاد صالح طلب کرنے کے لیے دعا کرو، اور پھر جو شادی ہو جائے صالح اولاد کے لیے دعا کرو، جیسا کہ وہ اپنی پاک کلام فرماتا ہے محسنین غیر مسافحین۔ یعنی چاہیے کہ تمہارا نکاح اس نیت سے ہو کہ تا تم تقویٰ اور پرہیزگاری کے قلعے میں داخل ہو جاؤ۔ اور محسنین کے الفاظ میں یہ بھی پایا جاتا ہے کہ جو شادی نہیں کرتا وہ نہ صرف روحانی آفات میں گرتا ہے بلکہ جسمانی آفات میں بھی مبتلا ہو جاتا ہے۔ سو قرآن شریف سے ثابت ہوتا ہے کہ شادی کے تین فائدے ہیں اور اسی غرض کے لیے کرنی چاہیے۔ وہ کیا ہیں؟ ایک عفت اور پرہیزگاری، دوسری حفظ صحت، صحت کی حفاظت، تیسری اولاد۔ بس اگر یہ باتیں پیش نظر رہیں تو رشتے طے کرتے وقت مسائل نہ ہوں، اور دنیا داری دیکھنے کے بجائے انسان پہلے دین دیکھے، پھر ان باتوں کو نظر رکھتے ہوئے شادی کرے۔ بعض گھروں میں اس لیے فساد اور لڑائی جھگڑا ہوتا ہے کہ لڑکی بیاہ کر جب رخصت ہوتی ہے تو خاوند کے پاس علیحدہ گھر نہیں ہوتا، اور وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ رہ رہا ہوتا ہے۔ اس میں بعض حالات میں تو مجبوری ہوتی ہے کہ لڑکے کی اتنی آمد نہیں ہے کہ وہ علیحدہ گھر لے سکے، یا لڑکا ابھی پڑھ رہا ہے تو مجبوری ہے۔ اور لڑکی کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ لڑکے کی آمد یا مجبوری کی وجہ سے علیحدہ گھر لینا مشکل ہے، اور کچھ عرصہ وہ سسرال میں گزارا کرے پھر ایسی حالات میں۔ لیکن بعض دفعہ لڑکی اور اس کے والدین جلد بازی کی وجہ سے رشتے ہی تڑوا دیتے ہیں، شادی بھی ہو گئی اور پھر خلع لے لی۔ یہ غلط طریقہ کار ہے۔ اگر سسرال میں نہیں رہ سکتے تو پہلے بتائیں، اور پھر اتنی جلدی شادی نہ کریں، کیونکہ لڑکے والے کے حالات ایسے نہیں ہیں۔ لیکن بعض لڑکے اپنے غیر ذمہ دارانہ طبیعت یا ماں باپ کے کہنے پر، ان کے دباؤ پر ماں باپ کے ساتھ رہتے ہیں، حالانکہ علیحدہ گھر لے سکتے ہیں، اور بہانہ ہے کہ ماں باپ بوڑھے ہیں اس لیے ان کے ساتھ رہنا ضروری ہے، جبکہ دوسرے بھائی بہن بھی والدین کے ساتھ ہوتے ہیں۔ یا پھر اگر وہ نہ بھی ہوں تو والدین کی عمومی صحت اور حالت ایسی نہیں کہ وہ علیحدہ نہ رہ سکتے ہوں۔ اس میں صرف لڑکے کے ماں باپ کی ضد ہوتی ہے۔ اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے لیسا علی الاعمى حرج ولا علی الاعرج حرج ولا علی المریض حرج ولا علی انفسکم ان تاکلوا من بیوتکم او بیوت آبائکم او بیوت ولا علی انفسکم ان تاکلوا من بیوتکم او بیوت آبائکم او بیوت امہاتکم۔ یعنی اندھے پر کوئی حرج نہیں، اور نہ لولے لنگڑے پر حرج ہے، نہ مریض پر، نہ تم لوگوں پر کہ تم اپنے گھروں سے یا اپنے ماں باپ، اپنے باپ دادا کے گھروں سے کھانا کھاؤ، یا اپنی ماؤں کے گھروں سے۔ لمبی آیت ہے، لیکن اتنے حصے کی وضاحت فرماتے ہوئے حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ نے بڑے خوبصورت انداز میں اس کی وضاحت فرمائی ہے۔ فرمایا کہ ہندوستان میں لوگ اکثر اپنے گھر میں خصوصاً ساس بہو کی لڑائی کی شکایت کرتے رہتے ہیں، قرآن مجید پر عمل کریں تو ایسا نہ ہو۔ دیکھو
اس میں یعنی اس آیت میں ارشاد ہے کہ گھر الگ الگ ہوں، ماں کا گھر الگ، اولاد شادی شدہ کا گھر الگ. جب الگ الگ گھر ہوں گے تبھی تو کھانا کھانے کی اجازت ہے. بس سوائے کسی مجبوری کے گھر الگ ہونے چاہیے. گھروں کی علیحدگی سے جہاں ساس بہو اور نند بھابھی کے مسائل ختم ہوں گے، وہاں لڑکے اور لڑکی کو اپنی ذمہ داری کا احساس بھی ہوگا. یہاں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ بعض لوگ اپنی لڑکیوں کے رشتے سے پہلے لڑکے سے پوچھتے ہیں کہ اس کا اپنا گھر ہے، یعنی گھر کا مالک ہے یا اپنی ملکیت ہے اس گھر کی اس کے پاس، اگر نہیں تو رشتہ نہیں کرتے. یہ طریق بھی بڑا غلط طریقہ کار ہے. بس دنیاوی لالچ کے بجائے لڑکی والوں کو لڑکے کا دین دیکھنا چاہیے. گھر تو آہستہ آہستہ بن ہی جاتے ہیں اگر گھر میں پیار محبت ہو. اسی طرح بعض جگہ سے، بعض ملکوں سے مجھے یہ بھی شکایت آتی ہے کہ بعض جو ہمارے مربیان فارغ ہو رہے ہیں، لوگ ان سے رشتہ اپنی بیٹیوں کو اس لیے کرنا نہیں چاہتے کہ وہ مربی ہے، واقف زندگی ہے. یہ بھی غلط غلط طریقہ ہے، حالانکہ دین دیکھنا چاہیے. پھر مردوں کو اللہ تعالیٰ یہ نصیب فرماتا ہے کہ عورتوں کی باتوں پر جلد بازی سے فیصلہ نہ کر لیا کریں اور ان سے غلط رویہ نہ اپنائیں، ان کی باتوں کو برا نہ منائیں. اللہ تعالیٰ نے بیان فرماتے ہوئے کہ وہ عاشر ہن بالمعروف فائن کرہ تم ہن فآسان تکرہ شیعوں ویجل اللہ فیہ خیرن کثیرا، اور ان سے نیک سلوک کے ساتھ زندگی بسر کرو. فائن کرہ تم ہن، اگر تم انہیں ناپسند کرو، فآسا ان تکرہ شیئاً، تو ممکن ہے کہ تم ایک چیز کو ناپسند کرو، اور اللہ تعالیٰ اس میں بہت بھلائی رکھتے ہیں. بس حضرت خلیفۃ المسیح اول اس کی ذات کرتے ہیں کہ فرماتے ہیں کہ عزیزو، تم دیکھو اگر تم کو اپنی بیوی کوئی بات ناپسند ہو تو تم اس کے ساتھ عمدہ سلوک ہی کرو. اللہ فرماتا ہے کہ ہم اس میں عمدگی اور خوبی ڈال دیں گے. ہو سکتا ہے کہ ایک بات حقیقت میں عمدہ ہو اور تم کو بری معلوم ہوتی ہو. بس جو خاوند جلد بازی کرتے ہیں بیویوں کو چھوڑنے میں، یا اس میں سلوک نہیں کرتے، یا عورتوں کے جذبات کا خیال نہیں رکھتے، یا عورتوں کی بعض باتوں پر برا منا کر ان کے ساتھ غلط رویے رکھتے ہیں، یہ نصیحت ہے ان کے لیے کہ عورتوں کے ساتھ نیک سلوک کرو. بیویوں کی جو تمہارے خیال میں بظاہر ناپسندیدہ باتیں ہیں، ان کے بارے میں بھی فیصلہ کرنے میں جلدی نہ کرو، کیونکہ اس بظاہر ناپسندیدہ بات میں بھی ہو سکتا ہے کہ بھلائی چھپی ہوئی ہو، اور جلد بازی اور غلط رویے کی وجہ سے اس بھلائی اور خیر سے تم محروم ہو جاؤ. بس عورتوں سے حسن سلوک کی اللہ تعالیٰ نے مختلف طریقوں سے ہدایت فرمائی ہے، اور اس کو مردوں کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے. پھر مردوں کی دوسری شادی یا دوسری شادی کی خواہش کی وجہ سے بہت سے مسائل سامنے آ رہے ہیں. گھروں میں لڑائی جھگڑا پڑا ہوا ہے. مردوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ اگر دوسری شادی کی اسلام میں اجازت ہے تو بعض شرائط اور جائز ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے. یہ نہیں کہ بچوں والے ہیں، ہنستا بستا گھر ہے، اور یہاں کے ماحول کے زیر اثر یا تھوڑی سی کشائش اللہ تعالیٰ نے دے دی تو شوق پورا کرنے کے لیے شادی کر لیں. یہ غلط طریقے سے دوستیاں کر کے شادی کر لیں. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بارے میں تفصیلی ہدایت فرمائی ہے، اسے سامنے رکھنا چاہیے. آپ نے فرمایا کہ خدا کے قانون کو
اس کے منشا کے برخلاف ہرگز نہ برتنا چاہیے اور نہ اس سے ایسا فائدہ اٹھانا چاہیے جس سے وہ صرف نفسانی جذبات کی ایک سپر بن جائے. اپنے نفسانی جذبات کو پورا کرنے کے لیے اس کو تم ڈھال بنا لو اللہ تعالیٰ کے قانون کو, یہ نہیں ہونا چاہیے. یاد رکھو کہ ایسا کرنا معصیت ہے. خدا تعالیٰ بار بار فرماتا ہے کہ شہوت کا تم پر غلبہ نہ ہو بلکہ تمہاری غرض ہر ایک امر میں تقویٰ ہو. اکثر فرمایا کہ اکثر شریعت کو سپر بنا کر شہوات کی اتباع کے لیے بیویاں کی جائیں گی تو سوائے اس کے لیے اس کے اور کیا نتیجہ ہوگا کہ دوسری قومیں اعتراض کریں کہ مسلمانوں کو بیویاں کرنے کے سوا اور کوئی کام ہی نہیں ہے. اپنی نفسانی غرض کو شہوات کو اگر تم ڈھال بنا کے شادیاں کرتے ہو تو یہ جائز نہیں ہے. یہ بول غلط ہے کہ تعلقات بنا کے اپنے پرانی بیویوں کو چھوڑ دو اور نئی عورتوں سے تعلقات بنا کے شادیاں کرو, یہ غلط طریقہ کار ہے. اور اس پہ فرمایا کہ لوگ اعتراض کریں تو ٹھیک کریں گے کہ مسلمانوں کو سوائے شادیاں کرنے کو کام نہیں. فرمایا کہ زنا کا نام ہی گناہ نہیں ہے بلکہ شہوات کا کھلے طور پر دل میں پڑ جانا گناہ ہے. دنیاوی تمتع کا حصہ انسانی زندگی میں بہت ہی کم ہونا چاہیے. یہ فائدہ جو ہے دنیاوی اس کا حصہ انسانی زندگی میں کم ہو. فل یزحکو قلیلاً ول یبکو کثیرا, یعنی ہنسو تھوڑا اور رو بہت کا مصداق بنو. لیکن جس شخص کی دنیاوی تمتع کثرت سے ہیں, دنیاوی خواہشات اور فائدے بہت زیادہ ہیں اور وہ رات دن بیویوں میں مصروف ہے, اس کو رقت اور رونا کب نصیب ہوگا؟ اور یہی حال دوسری لغویات کا ہے جن میں انسان مصروف ہو جاتا ہے. فرمایا کہ اکثر لوگوں کا یہ حال ہے کہ وہ ایک خیال کی تائید اور اتباع میں تمام سامان کرتے ہیں اور اس طرح سے خدا تعالیٰ کے اصل منشا سے دور جا پڑتے ہیں. خدا تعالیٰ نے اگرچہ بعض اشیاء جائز تو کر دی ہیں مگر اس سے یہ مطلب نہیں ہے کہ عمر ہی اس میں بسر کی جاوے. خدا تعالیٰ تو اپنے بندے کی صفت میں فرماتا ہے کہ یبیتونا لربہم سجدا وقیاما, کہ وہ اپنے رب کے لیے تمام رات سجدہ اور قیام میں گزارتے ہیں. اب دیکھو رات دن بیویوں میں غرق رہنے والا خدا کے منشا کے موافق رات کیسے عبادت میں کاٹ سکتا ہے؟ وہ بیویاں کیا کرتا ہے؟ گویا خدا کے لیے شریک پیدا کرتا ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 بیویاں تھیں اور باوجود ان کے پھر بھی آپ ساری ساری رات خدا کی عبادت میں گزارتے تھے. پھر آپ نے فرمایا کہ خوب یاد رکھو کہ خدا کا اصل منشا یہ ہے کہ تم پر شہوات غالب نہ آویں اور تقویٰ کی تکمیل کے لیے اگر ضرورت حق کا پیش آوے تو اور بیوی کر لو. دوسری شادی کرنا بھی تقویٰ کی وجہ سے. بس جائز, یہ شادی جائز ہے اور یہ جائزہ لینے کی ضرورت ہے ان سب کو جو دوسری شادیاں کرنے کی خواہش رکھتے ہیں کہ شادی تقویٰ کی بنیاد پر ہے یا نفسانی جذبات کی وجہ سے. پھر آپ نے فرمایا بس جاننا چاہیے کہ جو شخص شہوات کی اتباع سے زیادہ بیویاں کرتا ہے وہ مغز اسلام سے دور رہتا ہے. ہر ایک دن جو چڑھتا ہے اور رات جو آتی ہے اگر وہ تلخی سے زندگی بسر نہیں کرتا اور روتا کم یا بالکل ہی نہیں روتا اور ہنستا زیادہ ہے تو یاد رہے کہ وہ ہلاکت کا نشانہ ہے. پھر آپ نے عورتوں کو بھی نصیحت فرمائی کہ اگر مرد جائز ضرورت سے شادی کرنا چاہے تو پھر شور نہیں مچانا چاہیے. لیکن آپ نے یہ بھی فرمایا کہ یہ تمہیں حق ہے کہ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ یہ مشکل تمہارے پر نہ لائے. جیسا کہ مردوں کو فرمایا ہے کہ شادی صرف شوق پورا کرنے کے لیے نہیں ہونی چاہیے. آپ فرماتے ہیں کہ ہمارے اس زمانے میں بعض خاص بدعات میں عورتیں بھی مبتلا ہیں. وہ تعدد نکاح کے مسئلے کو نہایت بری نظر سے دیکھتی ہیں, گویا اس پر ایمان نہیں رکھتی. ان کو معلوم نہیں کہ خدا کی شریعت ہر ایک قسم کا علاج اپنے اندر رکھتی ہے. بس اگر اسلام میں تعدد نکاح کا مسئلہ نہ ہوتا تو ایسی صورتیں جو مردوں کے لیے نکاح ثانی کے لیے پیش آ جاتی ہیں
اس شریعت میں ان کا کوئی علاج نہ ہوتا. مثلاً اگر عورت دیوانہ ہو جائے یا مجزوم ہو جائے یا ہمیشہ کے لیے کسی ایسی بیماری میں گرفتار ہو جائے جو بیکار کر دیتی ہے, یا اور کوئی ایسی صورت پیش آ جائے کہ عورت قابل رحم ہو مگر بیکار ہو جاوے اور مرد بھی قابل رحم کہ وہ تجرد پر زبر نہ کر سکے, تو ایسی صورت میں مرد کے قوا پر یہ ظلم ہے کہ اس کو نکاح آنے کی اجازت نہ دی جاوے. در حقیقت خدا کی شریعت نے انہی امور پر نظر کر کے مردوں کے لیے راہ کھلی رکھی ہے, اور مجبوریوں کے وقت عورتوں کے لیے بھی راہ کھلی ہے کہ اگر مرد بیکار ہو جاوے تو حاکم کے ذریعے سے خلع کرا لیں, جو طلاق کے قائم مقام ہے. خدا کی شریعت میں دوا فروش کی دکان خدا کی شریعت دوا فروش کی دکان کی مانند ہے. بس اگر دکان ایسی نہیں ہے جس میں سے ہر ایک بیماری کی دوا مل سکتی ہے تو وہ دکان چل نہیں سکتی. بس غور کرو کہ کیا یہ سچ نہیں کہ بعض مشکلات مردوں کے لیے ایسی پیش آ جاتی ہیں جن سے وہ نکاح آسانی کے لیے مضطر ہوتے ہیں. وہ شریعت کس کام کی جس میں کل مشکلات کا علاج نہ ہو. دیکھو, انجیل میں طلاق کے مسئلے کی بابت صرف زنا کی شرط تھی, اور دوسرے صدہ طریق کے اسباب جو مرد اور عورت میں جانی دشمنی پیدا کر دیتے ہیں ان کا کچھ ذکر نہ تھا. فرمایا عورتوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہ اے عورتوں, فکر نہ کرو, جو تمہیں کتاب ملی ہے وہ انجیل کی طرح انسانی تصرف کی محتاج نہیں ہے, اور اس کتاب میں جیسے مردوں کے حقوق محفوظ ہیں عورتوں کے حقوق بھی محفوظ ہیں. اگر عورت مرد کے تعدد ازدواج پر ناراض ہے تو وہ بدریہ حاکم خلع کرا سکتی ہے. خدا کا یہ فرض تھا کہ مختلف صورتیں جو مسلمانوں میں پیش آنے والی تھیں اپنی شریعت میں ان کا ذکر کر دیتا, تا شریعت ناقص نہ رہتی. سو تم اے عورتوں, اپنے خامدوں کے ان ارادوں کے وقت کہ وہ دوسرا نکاح کرنا چاہتے ہیں, خدا تعالیٰ کی شکایت مت کرو, بلکہ تم دعا کرو کہ خدا تمہیں مصیبت اور ابتلاء سے محفوظ رکھے. یہ دعا کرنے کی اجازت ہے کہ اگر نکاح کرنا چاہتے ہیں مرد تو اس مصیبت اور ابتلاء سے تم محفوظ رکھے تاکہ وہ شادی کریں ہی نہ. فرمایا کہ بے شک وہ مرد سخت ظالم اور قابل مواخذہ ہے جو دو جوروئیں کر کے انصاف نہیں کرتا, مگر تم خود خدا کی نافرمانی کر کے مورد کہرے الہی مت کرو. ہر ایک اپنے کام سے پوچھا جائے گا. اگر تم خدا تعالیٰ کی نظر میں نیک بنو تو تمہارا خاوند بھی نیک کیا جاوے گا. اگرچہ شریعت نے مختلف مسائل کی وجہ سے تعدد ازواج کو جائز قرار دیا ہے, لیکن قضاء و قدر کا قانون تمہارے لیے کھلا ہے. اگر شریعت کا قانون تمہارے لیے قابل برداشت نہیں تو بدریہ دعا قضاء و قدر کے قانون سے فائدہ اٹھاؤ, کیونکہ قضاء و قدر کا قانون شریعت کے قانون پر بھی غالب آ جاتا ہے. تقوی اختیار کرو, دنیا سے اور اس کی زینت سے بہت دل مت لگاؤ. اور قضاء و قدر کا قانون کیا ہے کہ دعا کرو اللہ تعالیٰ اس مرد کے دل میں سے دوسری شادی کا خیال نکال دے. گو اس کو اجازت تو ہے, لیکن فرمایا کہ اگر تم دعا کرو اور ایسی دعا کرو جو دل سے نکلی ہو تو ہو سکتا ہے وہ دعا تمہاری قبول ہو جائے اور وہ تم مشکل اور مصیبت میں نہ پڑو اور شادی کا موقع ہی پیدا نہ ہو. اللہ تعالیٰ جماعت کے افراد کو, مردوں کو, عورتوں کو عقل اور توفیق دے کہ وہ اپنے عائلی مسائل اللہ تعالیٰ کی تعلیم کے مطابق حل کرنے والے ہوں, اور دنیاوی خواہشات کے بجائے دین مقدم ہو. اللہ تعالیٰ کا خوف اور تقوی ہمیشہ پیش نظر ہو. اسی طرح نئے رشتوں کے مسائل بھی اللہ تعالیٰ دور فرمائے. بہت سارے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. لڑکوں اور لڑکیوں کو یہ توفیق دے اور اس بات کو سمجھنے کی توفیق دے کہ شادی بیاہ صرف دنیاوی اغراض کے لیے یا دنیاوی اغراض کو پورا کرنے کے لیے نہیں, بلکہ دین کو مقدم کرتے ہوئے آئندہ نسلوں کو دین کی راہوں پر چلنے والا بنانے کے لیے ہوں اور نیک نسلیں پیدا کرنے کے لیے ہوں, تاکہ آئندہ نسلیں محفوظ ہوں اور اسلام کی خدمت کرنے والی ہوں اور اللہ تعالیٰ کی فرضوں کی اس طرح وارث بنیں. نمازوں کے بعد میں کچھ جنازے پڑھاؤں گا. دو جنازے حاضر ہیں,
اور دو غائب. پہلا جنازہ مکرم محمد نواز مومن صاحب جو وقف زندگی تھے، مکرم خدا بخش مومن صاحب، یہ 15 فروری 2017 کو 85 سال کی عمر میں جرمنی میں وفات پا گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی حضرت مومن جی صاحب کے داماد تھے. آپ کے والد نے تقریباً 1922 میں قادیان جا کر حضرت مسلم موت کے ہاتھ پر بیعت کی تھی. ان کے بچے پیدائش کے وقت وفات پا جاتے تھے ان کے والد کے، اس لیے غیر احمدیوں نے تانے دیے کہ چونکہ آپ احمدی ہو گئے ہیں اس لیے آپ کے بچے فوت ہو جاتے ہیں. اس پر آپ کے والد نے آپ کی پیدائش پر اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا کہ اگر میرا یہ بچہ زندہ بچ گیا تو اس کو اسلام کی خدمت کے لیے وقف کروں گا. چنانچہ خدا تعالیٰ کے فضل سے یہ بچہ اور اس کے بعد 4 اور بچے بھی زندہ رہے اور انہوں نے لمبی عمریں پائیں. آپ کے والد نے پیدائش سے ہی آپ کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں وقف کر دیا تھا. آپ نے 1959 میں جامعہ احمدیہ سے تعلیم مکمل کی. اس کے بعد ساری عمر سلسلے کی خدمت میں گزاری. دفتر الفضل ربا، دارالقضاء، دفتر وصیت میں لمبا عرصہ خدمت کی توفیق ملی. 1969 میں جرمنی چلے گئے، وہاں بھی مختلف حیثیتوں سے جماعت کی خدمت کی توفیق پائی. تبلیغ کا ان کو بڑا جنون تھا، بڑا شوق تھا. 100 مصلات کے پابند، دہائی صابر و شاکر، کم گو، دیندار اور بڑے مخلص بزرگ انسان تھے. قرآن کریم سے بے حد محبت تھی اور علم پھیلانے اور ترتیل کے ساتھ قرآن کریم پڑھانے کا شوق تھا. مرحوم وصی تھے. عثمان گان میں ایک بیٹی اور ایک بیٹا ہیں. دوسرا جنازہ ہے یہاں کے مکرم سید رفیق احمد سفیر صاحب کا، جو صدر جماعت سربٹن تھے. 28 فروری 2017 کو 61 سال کی عمر میں وفات پا گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ کے والد ڈاکٹر سفیر الدین صاحب کوماسی گھانا میں احمدیہ سیکنڈری اسکول کے پہلے پرنسپل تھے. سید رفیق سفیر صاحب کی پیدائش لندن میں ہوئی اور بچپن سے ہی جماعتی کاموں میں سرگرم رہے. اطفال خدام الجائے قائد، سیکٹری اطفال خدام الجائے قائد اور انصار اللہ کی مجلس میں مرکزی طور پر قائد سے جسمانی کے علاوہ قائد عمومی کی حیثیت سے بھی خدمت کی توفیق ملی. وفات سے قبل سربٹن جماعت کے صدر کے طور پر خدمت پر جا لا رہے تھے. خلافت کے ساتھ گہرا محبت کا تعلق تھا. نمازوں کے پابند، تہجد گزار، دعا گو، ملنسار، دھیمی طبیعت کے مالک، بہت نیک اور مخلص انسان تھے. مرحوم موسی تھے. عثمان گان میں والدہ کے علاوہ اہلیہ، 2 بیٹیاں اور 2 بیٹے یادگار چھوڑے ہیں. آپ کی اہلیہ لکھتی ہیں کہ انتہائی نرم اور دھیمے مزاج کے انسان تھے. بچوں کو بہت پیار اور لگن سے نمازوں کی طرف توجہ دلاتے اور نماز باجماعت پڑھاتے. شادی سے لے کر آخری وقت تک جماعتی کاموں میں مصروف رہے. لوگوں کے مسائل حل کرنا اور مالی امداد کرنا بھی ان کی عادت میں شامل تھا. بہت نیک، سادہ اور تباہ اور بااخلاق انسان تھے. قائم قوم صدر جماعت ان کے حلقے لکھتے ہیں کہ آپ کی ایک اچھی عادت یہ تھی کہ ہر خطبہ جمعہ کے بارے میں عشاء کی نماز کے بعد بچوں سے سوال پوچھتے اور صحیح جواب پر انعام بھی دیتے. اس سے بچوں میں خطبہ سننے کا شوق پیدا ہوتا تھا. جماعتی کاموں کی بہت فکر رہتی تھی. یہ 2 جنازے حاضر ہیں جو میں نے ابھی اعلان کیے. 2 جنازے غائب ہیں. ان میں سے ایک جنازہ ہے ڈاکٹر مرزا لائق احمد صاحب کا، جو محترم سید مرزا حفیظ احمد صاحب کے بیٹے تھے اور مسلم ماحول اطانو کے پوتے. 28 فروری 2017 کو دوپہر کے وقت حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے طاہر ہارٹ انسٹیٹیوٹ میں 68 سال کی عمر میں وفات پا گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ کی والدہ بھی ابھی زندہ ہیں، حیات ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور
انہوں نے ایف ایس سی تک طلبہ میں تعلیم حاصل کی، اس کے بعد ملتان سے میڈیکل کالج سے ایم بی ایس کیا، ربوں میں ہی اپنی پریکٹس کرتے تھے، غریبوں کا بڑا خیال رکھنے والے، اور اکثر غربا نے یہ لکھا کہ ہمارا علاج کرنے اور خیال رکھنے کا بہت زیادہ ہمدردی سے خیال رکھتے تھے، بلکہ ایک دن انہوں نے ہفتے میں وقف کیا ہوا تھا غربا کے لیے مفت علاج کا، اور اس کے علاوہ بھی کارکنوں اور غربا کا مفت علاج کیا کرتے تھے۔ ان کی پہلی شادی سیدہ فائزہ صاحبہ سے ہوئی، جن سے دو بیٹے ہیں ان کے، دوسری شادی امتو شکر صاحبہ سے ہوئی، تیون سالس کی بیٹی سے، اللہ تعالیٰ مرحوم سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے۔ دوسرا جنازہ غائب جو ہے وہ مکرم امین اللہ خان صاحب سالک، سابق مشنری یو ایس اے کا ہے، جو 28 فروری 2017 بروز منگل رات امریکہ میں وفات پا گئے۔ انا اللہ و انا الیہ راجعون۔ مرحوم کو امریکہ، لائبیریا اور انگلینڈ میں بطور مشنری خدمات سر انجام دینے کی توفیق ملی۔ 1936 میں عبد المجید خان صاحب اور ویروال کے یہاں ان کی ولادت ہوئی، اور بچپن سے ہی جماعت خدمت کے لیے ان کے والدین نے وقف کر دیا تھا۔ اس خلیفہ سیسانی کی تاریخ پر انہوں نے اپنے بیٹے کو وقف کیا۔ اس مرحوم کی والدہ بہت خوش تھیں، بیان کرتی تھیں کہ ان کے میاں نے، حضرت یعنی عبد المجید خان صاحب نے، اس خلیفہ سیسانی کی تاریخ پر اپنے بیٹے کو وقف کیا، اور قادیان سے واپس آ کر بتایا کہ میں نے تمہارا بیٹا بھی وقف کر دیا ہے، تاکہ شکوہ نہ ہو کہ پہلی بیوی کا بیٹا ڈاکٹر نصیر خان صاحب وقف کیا تھا اور میرا نہیں کیا۔ پھر انہوں نے چوتھی جماعت میں 1945 میں انہوں نے خود وقف کی درخواست کی، 1949 میں مڈل کر کے جامعہ احمدیہ میں داخلہ لیا، 1955 میں مولوی فاضل کا امتحان پاس کیا، 1957 میں ایف اے اور 1958 میں شاہد، اور 1959 میں بی اے کا امتحان پاس کیا، اور پہلی تاریخ تقرری آپ کی 1958 کی ہے۔ پھر 29 فروری 1960 سے اپریل 1963 تک امریکہ میں بطور مبلغ خدمتی توفیق پائی۔ 1966 کے بعد کچھ عرصہ عارضی طور پر دفتر امانت میں کام کیا۔ 1969-71 لائبیریا میں خدمتی توفیق پائی۔ ان کی پہلی تقرری 1960 میں ہوئی تھی، جب 23 سال کے تھے امریکہ میں، بڑے پرجوش مبلغ تھے، اخبارات اور ریڈیو کے ذریعے تبلیغ کے مواقع ان کو میسر آئے وہ کرتے تھے۔ لائبیریا میں خدمات کے دوران وہاں کے صدر ٹب مین آپ کو ماہانہ میٹنگ پر مدعو کرتے تھے اور ان سے دعا کروایا کرتے تھے۔ تقریبا اسی سالس رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جب لائبیریا کا دورہ کیا تو صدر ٹب مین نے حضور رحمۃ اللہ تعالیٰ کو کے اعزاز میں ایک ڈنر دیا، اور امین اللہ خان کے بارے میں کہا صدر ٹب مین نے کہ از ویری فورسفل۔ تو حضور رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا کہ ہی از فورسفل وداؤٹ یوزنگ اینی فورس۔ امین اللہ خان صاحب کی تقرری انگلینڈ میں بھی ہوئی، جہاں 1970 تک کام کیا، پھر تو وجہ صحت کی خرابی کی ان کی ریٹائرمنٹ ہو گئی۔ ان کی شادی بشرا شاہ صاحب اور اپنے اقبال شاہ صاحب سے ہوئی، جو ڈاکٹر ولایت شاہ صاحب صحابی حضرت مسیح علیہ السلام نیروبی کی پوتی تھیں۔ یہ مکرمہ آپ طاہرہ صدیقہ صاحبہ حرم تقریباً سالس کے بھائی تھے بڑے۔ ان کے
ایک بیٹا ہے اور ایک بیٹی ہے. اللہ تعالیٰ مرحوم کو خدی کی رحمت کرے, مغفرت الرحم کا سلوک فرمائے, ان سب سے ان کے درجات بلند کرے. نمازوں کے بعد جیسا کہ میں نے کہا ان کی نماز جنازہ ہوگی. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهد اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.